खुदा ने बयान फरमाना कैसे शुरू किया, मरजल बहरैन, उसने दो दरियाओं को मिलाया। तवज्जो अज़ान मोहतरम, उसने दो दरियाओं को, दो समंदरों को, दो हस्तियों को नहीं, उसने दो समंदरों को, दो दरियाओं को, दो मसदरों को मिलाया। और जब मासूम से पूछा गया ये कौन से दो दरिया हैं जिनकी मिलाने का जिक्र अल्लाह कुरान में कर रहा है, मासूम ने इरशाद फरमाया एक बहरे विलायत है जिसका नाम अली है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, सलामत रहे मौला आपको अता फरमाए। एक बहरे इस्मत है जिसका नाम ज़हरा है। और अब अल्लाह ने, देखे ना, लफ्ज अल्लाह ने अक्द नहीं इस्तेमाल किया कि मैंने अली बतूल का अक्द करवाया, मैंने बहरे इस्मत और बहरे विलायत को मिलाया। लेकिन यहां जहां मुझे पढ़े लिखे दोस्तों की तवज्जो चाहिए, लोग हुजूर इस आयत का तर्जुमा यही करके गुजर जाते हैं कि खुदा इरशाद फरमा रहा है मैंने दो दरियाओं को मिलाया। पूरी जमानत से कह रहा हूं तर्जुमा ये नहीं है कि मैंने दो दरियाओं को मिलाया। अगर आयत सिर्फ इतनी होती मरजल बहरैन, तो फिर तर्जुमा होता कि मैंने दो दरियाओं को मिलाया, मैंने दो समंदरों को बुलाया। लेकिन आयत है मरजल बहरैन यल्तक़ियान। इस यल्तक़ियान का तर्जुमा कौन करेगा? मरजल बहरैन का तर्जुमा तो है कि हमने दो दरियाओं को, दो समंदरों को मिलाया। यल्तक़ियान का तर्जुमा क्या है? इस यल्तक़ियान में भी एक हकीकत छुपी हुई है। इस यल्तक़ियान का तर्जुमा यह बनता है हमने दो बहते हुए समंदरों को मिलाया। नहीं, शायद हर एक तवज्जो नहीं कर सका। हमने दो बहते हुए समंदरों को मिलाया, हमने दो बहते हुए समंदरों को मिलाया। एक बहरे इस्मत है, एक बहरे विलायत है, और जिन्हें अल्लाह बहाए उन्हें रोक कोई नहीं सकता। हाय हाय, यो आपने यहां पे दाल दे दी, आपकी बड़ी मोहब्बत है, आपका ज़ौक़ समाअत है, लेकिन नतीजा जो मैं देना चाहता हूं, जो पहुंच गए हैं उन्हें मेरी तरफ से वाह है, जो नहीं पहुंचे उन्हें साथ लेके चलना चाहता हूं। दो बहते हुए समंदरों को मिलाया, एक इस्मत का समंदर, एक विलायत का समंदर, और जिसे अल्लाह बहाए उसे रोक कोई नहीं सकता। इसका मतलब न कयामत तक वलियाना रुकेंगे। हाय हाय, नहीं पीछे रह गए हो आप। न कयामत तक विलायत रुकेगी, न कयामत तक किस्मत रुकेगी। अगर नहीं रुकेगी, इसका मतलब आज के दौर में भी कोई ऐसा है जिसके अंदर विलायत भी है, इस्मत भी है। अली अली जियो जियो, या सलामत रहे मौला आपको अता फरमाए। इसका मतलब यह हुआ आज के दौर में कोई हस्ती मौजूद है जो मरकज़े विलायत भी है, जो मरकज़े इस्मत भी है। अब दुनिया वालों के पास खुदा की कसम कोई नहीं मिलेगा कि जो बैक वक्त मरकज़े विलायत भी हो, मरकज़े इस्मत भी हो। पूरी आलम इंसानियत में अकेले खड़े हैं अलीयुन वलीउल्लाह पढ़ने वाले, जिनके पास एक ऐसा मौजूद है जो अली की विलायत का वारिस भी है। अल्लाह अकबर, जो ज़हरा की इस्मत का वारिस भी है। मौला जल्दी ताजील फरमाए। मौला के ज़हूर के लिए एक बुलंदतर सलावत पढ़े आले। मरजल बहरैन, हमने दो समंदरों को मिलाया। यल्तक़ियान, जो बहते हुए हैं, जो जारी हैं, जिनका सफर रुकने वाला नहीं है। लेकिन मिलाया कैसे? बैनहुमा बरज़ख़ुन, हमने उन दोनों के दरमियान पर्दा रखा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बल्कि जो सही तर्जुमा बनेगा ना, वो ये बनेगा हमने दोनों के दरमियान फासला रखा है। बरज़ख़ कहते हैं दरमियानी फासले को। मसलन हमारी मौत से लेकर महशर तक का फासला बरज़ख़ कहलाता है। आलम बरज़ख़ नहीं कहते यार, जाग जाए, आलम बरज़ख़ नहीं कहते उसे, वो बरज़ख़ है। जो मौत से लेकर महशर तक का फासला है वो बरज़ख़ है। कितना फासला है? आदम के लिए भी वहां से लेकर महशर तक बरज़ख़ ही है ना। कितना वसी बरज़ख़ है, कितना बड़ा फासला है।
یہ کائنات کا عجیب ملاپ ہے. اللہ کہہ رہا ہے ملا بھی دیا اور پھر فاصلہ ہے. ہائے ہائے, ہم نے ملا بھی دیا ہے اور پھر بھی فاصلہ ہے. کہاں تلاش کرو گے؟ ان میں جو مل کے فاصلے پر ہوں. ہائے ہائے, اللہ اکبر. ہم نے ملا بھی دیا ہے اور پھر فاصلہ ہے. پھر درمیان میں پردہ بھی ترجمہ کرو, ترجمہ پھر بھی ٹھیک ہے, کیونکہ دونوں میں سے ایک وہ ہے جو خود خدا کا پردہ ہے. ہائے ہائے, اللہ اکبر. سلامت رہیں. یا ہم نے ان دو بہتے ہوئے دریاؤں کو, ہم نے ان بہتے ہوئے سمندروں کو ملایا اور پھر ہم نے ان دونوں کے درمیان پردہ رکھا, فاصلہ رکھا. اور ان کے ملنے کے بعد خدا نے کیا ارشاد فرمایا؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. شاہ شمس میں بیٹھا ہوا میرا عزت دار مجمع, اللہ اس ملاپ کو, اس عقد کو بندوں کے لیے نعمت کہہ رہا ہے. توجہ توجہ توجہ, آپ کو پہلے ہی جملے پہ بات کو سمجھ لینا چاہیے تھا. اس عقد کو اللہ بندوں کے لیے, ان کے لیے نہیں, اس عقد کو اللہ بندوں کے لیے نعمت قرار دے رہا ہے. کچھ تو عقد میں ایسا چھپا ہوا ہے جس میں ہمارے لیے نعمت ہے. ہائے ہائے, اس عقد میں کچھ تو ایسا ہے جو میرے اور آپ کے لیے, جو ہم سب کے لیے نعمت ہے. ورنہ یہ جو عقد یہاں پہ ہو رہا ہے, خیال رہے یہ صرف ہمارے لیے ہو رہا ہے. ورنہ یہ کب ہو گیا تھا تاریخ نبی بھی نہیں جانتے. سلامت ہیں. یاد دلیل پیش کر دیتا ہوں آپ کے سامنے کہ یہ عقد کب ہو گیا تھا. میں نے کہا نبی بھی نہیں جانتے. ایک ایک لفظ نہیں, ایک ایک حرف کی ضمانت ہے. کتابیں نہ دکھا سکوں تو میں مجرم ہوں. جب جناب سیدہ دنیا پہ تشریف لائی تھی سن 5 بعثت تھا, 20 جمادی الثانی, یعنی ہجرت سے بھی 8 سال پہلے. توجہ ہے میرے محترم دوستوں. جب شہزادی دنیا پہ تشریف لائی تھیں تو دنیا پہ تشریف لاتے ہی نبی کی بیٹی کی زبان سے کچھ جملے نکلے تھے اور وہ جملے محفوظ ہو گئے مناقب کی کتابوں میں. بی بی نے آتے ہی جو پہلے لفظ زبان سے ارشاد فرمائے وہ لفظ یہ تھا, اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, میں گواہی دیتی ہوں اللہ وحدہ لا شریک ہے. اور اس کے بعد جو شہزادی نے جملہ ارشاد فرمایا وہ حق ہی بطول کا ہے. بطول کے علاوہ کائنات میں دوسرا فرد ہی نہیں ہے جو یہ جملہ کہہ سکے. ارشاد فرمایا اشہد ان ابی محمد الرسول اللہ, میں گواہی دیتی ہوں میرا بابا محمد. ہائے ہائے, اللہ اکبر. سلامت رہے, مولا کو ذات عطا فرمائے. کائنات میں کوئی دوسرا فرد ایسا ہے ہی نہیں قیامت تک جو ان لفظوں میں گواہی دے سکے. میں گواہی دیتی ہوں میرے بابا محمد اللہ کے رسول ہیں. اور اگر یہاں بات رک گئی ہوتی تو باقر نقوی بھی شاہ شمس کے منبر پہ بات روک دیتا, لیکن نبی کی بیٹی نے اس سے آگے ارشاد فرمایا وَأَشْهَدُ أَنِّي بَعْلِي عَلِيٌّ وَلِيُّ اللَّهِ, میں گواہی دیتی ہوں میرا شوہر علی اللہ کا ولی ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. جیو یا سلامت رہے, مولا آپ کو ذات عطا فرمائے. جناب سیدہ آپ کو سلامت رکھے. میں گواہی دیتی ہوں کہ میرا شوہر علی اللہ کا ولی ہے. بس دنیا کو میں نے کہنا اتنا ہے, جب جہاں گواہی دینے بیٹھو اگر تمہاری گواہی محمد الرسول اللہ پہ رک گئی تو سمجھنا ابھی تم نے بطول کو نہیں مانا. ہائے ہائے, اللہ اکبر. سلامت رہے, مولا عزت عطا فرمائے. جیو یا ابھی بطول کو نہیں مانا, کیونکہ بطول کی گواہی مصطفیٰ پہ نہیں رکتی. بطول کی گواہی اس سے آگے بڑھ رہی ہے. میں گواہی دیتی ہوں میرا شوہر علی اللہ کا ولی ہے.
اور پھر ارشاد فرمایا میں گواہی دیتی ہوں میرے بیٹے الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، میں گواہی دیتی ہوں میرے بیٹے حسن اور حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں۔ یہ کہہ کس دن رہی ہے؟ جس دن خود بیٹی بن کے آئی ہے۔ ہائے ہائے، اللہ اکبر، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے۔ جس دن خود دنیا پہ آئی ہے اس دن یہ گواہی دے رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا وہاں کے معاملات جانے کب طے ہو گئے تھے۔ ہاں، وہاں کے معاملات جانے، وہ تاریخ ہم بھی نہیں جانتے، اور میں نے ضمانت سے کہا وہ تاریخ نبی بھی نہیں جانتے، وہ بس وہ جانتا ہے یا یہ جانتے ہیں کہ یہ معاملہ وہاں کب اور کیسے ہوا تھا۔ یہ یہاں ہوا میرے اور آپ کے لیے نعمت ہو جائے۔